بعض بلند نارس الوضع ان شاء الله. سید سجاد کا جب تذکرہ ہونے لگا، سید سجاد کا جب تذکرہ ہونے لگا، جو شجر سوکھا ہوا تھا وہ ہرا ہونے لگا، جو شجر سوکھا ہوا تھا وہ ہرا ہونے لگا. شیر پیش کرنا سماعت فرمائے کہ دیکھ لے دنیا یہ ذکر سید سجاد ہے، دیکھ لے دنیا یہ ذکر سید سجاد ہے، جس قدر روکا گیا اس سے سوا ہونے لگا، جس قدر روکا گیا اس سے سوا ہونے لگا. یہ بھی شیر پیش کرنا سماعت فرمائے کہ دیکھا عابد کو کیا خود سنگ اسود نے سلام، دیکھا عابد کو کیا خود سنگ اسود نے سلام، روب عصمت کیا ہے خود ہی آئینہ ہونے لگا، روب عصمت کیا ہے خود ہی آئینہ ہونے لگا. حضور کہ آئینوں کو پتھروں سے جنگ کرنا گیا، آئینوں کو پتھروں سے جنگ کرنا آ گیا، جب سے اس دنیا میں ذکر کربلا ہونے لگا، آئینوں کو پتھروں سے جنگ کرنا گیا، آئینوں کو پتھروں سے جنگ کرنا آ گیا، جب سے اس دنیا میں ذکر کربلا ہونے لگا، کہ آئینوں کو پتھروں سے جنگ کرنا گیا، آئینوں کو پتھروں سے جنگ کرنا آ گیا، جب سے اس دنیا میں ذکر کربلا ہونے لگا. یہ بھی شعر پیش کرنا سماعت فرمائے کہ قصر ظالم میں کیا تھا سید سجاد نے، قصر ظالم میں کیا تھا سید سجاد نے،
شے کا ماتم ساری دنیا میں بپا ہونے لگا, شے کا ماتم ساری دنیا میں بپا ہونے لگا. میں کم شعر پڑھوں گا, ابھی سب زحمت ہوگی آپ کو, تھوڑا سا آگے آ جائیے, 17-18 نہیں پڑھوں گا, کم ہی پڑھوں گا. آگے تشریف لائیے. کہ سید سجاد کی جب منقبت پڑھنے لگے, سید سجاد کی جب منقبت پڑھنے لگے, آسمان والوں سے میرا رابطہ ہونے لگا, آسمان والوں سے میرا رابطہ ہونے لگا. اپنے حبیب صاحب کو میں نے شعر سنائے تھے تو ان کو معلوم ہے بہت زیادہ ہے, تو وہ پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. بہرحال کم شعر پڑھوں گا, گھبرائیے نہیں. شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. کہ اب خلاف ظلم لوگوں کی زبان کھلنے لگی, اب خلاف ظلم لوگوں کی زبان کھلنے لگی, خطبہ سجاد کا یہ معجزہ ہونے لگا, خطبہ سجاد کا یہ معجزہ ہونے لگا. بس چار پانچ شیر کی اور زحمت ہے. اقبال سے بلند نعرہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک چراغ ذکر عابد نے مٹائی تیرگی, ایک چراغ ذکر عابد نے مٹائی تیرگی, اور طوفان کا تکبر بھی ہوا ہونے لگا, اور طوفان کا تکبر بھی ہوا ہونے لگا. شیر پیش کروں, سماعت فرمائیں. کہ پائے عابد خشک اتنے تھے لہو دینے لگے, پائے عابد خشک اتنے تھے لہو دینے لگے, بیڑیوں کو تشنگی کا تجربہ ہونے لگا, بیڑیوں کو تشنگی کا تجربہ ہونے لگا. کہ بے پائے عابد خشک اتنے تھے لہو دینے لگے, بیڑیوں کو تشنگی کا تجربہ ہونے لگا. شیر پیش کروں, سماعت فرمائیں. کہ عشق عابد نے بچائے حشر میں سجدے میرے, عشق عابد نے بچائے حشر میں سجدے میرے, جس جگہ نقصان ہوتا فائدہ ہونے لگا, جس جگہ نقصان ہوتا فائدہ ہونے لگا, شکر جس جگہ عشق عابد نے بچا
بچائے حشر میں سجدے میرے, جس جگہ نقصان ہوتا فائدہ ہونے لگا. شعر چھوڑتے ہوئے بس یہ آخری شعر, اس کے بعد مختار. کہ کل کیا تھا اس نے ماتم آج رویا شاہ پر, کل کیا تھا اس نے ماتم آج رویا شاہ پر, میرا اب بچہ عقیدے میں کھرا ہونے لگا, میرا بچہ اب عقیدے میں کھرا ہونے. ایک بار سے بلند نعرہ صلوات و شاد فرما دیں. بس یہ مختار احمد تمام. کہ اے زکی دل پر ہوا ہے جب غم شہ کا اثر, اے زکی دل پر ہوا ہے جب غم شہ کا اثر, جسم کا سارا لہو اشک عزا ہونے لگا, جسم کا سارا لہو